अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम ACE 202 का लेक्चर नंबर 7 कंप्लीट करेंगे और इसमें हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी के हैंडआउट्स के मुताबिक टॉपिक नंबर 216 से लेके टॉपिक नंबर 224 तक मुकम्मल करेंगे। फाइनल टर्म प्रिपरेशन के हवाले से ये वीडियोस बनाई जा रही हैं। आज के इस लेक्चर का हमारा टॉपिक है इफेक्ट ऑफ फूड एंड न्यूट्रिशन ऑन चाइल्ड डेवलपमेंट, यानी खुराक और ग़िज़ाइयत के बच्चों की नशोनुमा और सेहत पर क्या असरात होते हैं। ठीक है जी। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिमाइंड कराते चलूँ कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसे लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम इम्पोर्टेंट लेक्चर्स और MCQs आप तक टाइमली पहुंच सकें। तो चलिए अपने लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। न्यूट्रिशन से मुराद वो मियार है जो हम खाने और पीने की अशिया के ज़रिए अपने जिस्म को तवानाई देने के लिए इस्तेमाल करते हैं। बच्चों की ज़हनी, जिस्मानी और समाजी और जज़्बाती नशोनुमा पर ग़िज़ाइयत का बराह रास्त असर पड़ता है। सही है। अगर बचपन में मुनासिब ग़िज़ाइयत ना दी जाए तो बच्चे की सेहतमंद नशोनुमा में शदीद रुकावट आ सकती है। सिर्फ कम ग़िज़ा खाना ही मसला नहीं होता है, बल्कि बच्चों को ज़रूरत से ज़्यादा खिलाना भी नशोनुमा को मुतासिर कर सकता है। सही है। इब्तिदाई उम्र में बच्चों के लिए सेहतमंद खाने की आदत और जिस्मानी सरगर्मियां सीखना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे अमूमन अपने वालिदैन या जो उसके केयर गिवर हैं उनकी आदतें ही अपनाते हैं। इसलिए अच्छे रोल मॉडल का होना भी बहुत अहम है। अगरचे मुतवाज़िन ग़िज़ा ज़िंदगी भर ज़रूरी है, लेकिन इब्तिदाई बचपन में यह ख़ास तौर पर अहम होती है। 2 से 5 साल की उम्र के बच्चों की औसतन 6 से 9 इंच कद में जो है वो इज़ाफ़ा होता है और 12 से 15 पाउंड वज़न में भी इज़ाफ़ा होता है। ठीक है? इस उम्र में जो है कॉग्निटिव नशोनुमा भी भरपूर होती है। जो ज़हनी नशोनुमा होती है वो भी जो है भरपूर होती है। सेहतमंद खाने की आदत सिखाना जो है नशोनुमा के लिए क्यों ज़रूरी है, उसपे हम देखते हैं कि देखिए ज़हनी नशोनुमा की अगर बात करें इसमें, तो ये ज़बान सीखने, याददाश्त बेहतर बनाने और रब्त कायम करने की सलाहियत जो है पैदा होती है, अगर आपकी ज़हनी नशोनुमा अच्छी हो। ठीक है? जिस्मानी नशोनुमा के हवाले से देखें तो कद, वज़न और जिस्मानी साख़्त में इज़ाफ़ा होता है। ठीक है? और जज़्बाती और समाजी नशोनुमा की तरफ से अगर बात करें तो ताल्लुकात बनाने, दूसरों से मेल-जोल और एहसासात का इज़हार, ठीक है? इस सब के अंदर जो है वो बेहतरी आती है और ये सब डिपेंड कर रहा होता है आपकी अच्छी ग़िज़ाइयत पे। ठीक है जी। गुड न्यूट्रिशनल हैबिट्स की अगर बात करें बच्चों में, तो जो वालिदैन शुरू से बच्चों को अच्छी ग़िज़ाइयत की अहमियत सिखाते हैं, उनके बच्चे आम तौर पर बेहतर नशोनुमा का शिकार होते हैं। ठीक है? ऐसे बच्चे स्कूल में बेहतर कारकर्दगी दिखाते हैं, टेस्ट में अच्छे नंबर्स लेते हैं, ज़ुबान और तकरीर की जो सलाहियतें होती हैं वो बेहतर रखते हैं। ऐसे बच्चे जिस्मानी तौर पर ज़्यादा मज़बूत होते हैं और बीमार होने पर जल्दी रिकवर भी कर लेते हैं। घरेलू खानों और फैमिली मील्स में शामिल होने से बच्चों की जो सोशल स्किल्स हैं वो भी बेहतर होती हैं। ठीक है? पुअर या बैड न्यूट्रिशनल हैबिट्स की अगर बच्चे में बात की जाए, तो खराब ग़िज़ाई आदत हमेशा वालिदैन की गफलत की वजह से नहीं होती। फल और सब्जियां महंगी होने के बाइस कम आमदनी वाले घराने अक्सर फास्ट फूड का इंतखाब करते हैं, जिसमें ग़िज़ाइयत कम होती है। ऐसे बच्चे जो पुअर न्यूट्रिशन लेते हैं उनमें आयरन और आयोडीन की कमी रहती है, जो ज़हनी, जिस्मानी और जज़्बाती तरक्की को मुतासिर करती है। मोटापे का शिकार हो सकते हैं ऐसे बच्चे, बीमार ज़्यादा होते हैं और सेहतयाब होने में भी उन्हें वक़्त लगता है। परेशानी, सीखने में दुश्वारी और स्कूल में जो है ना बैड परफ़ॉर्मेंस अपनी दिखाते हैं फिर। और स्कूल में मोस्टली क्या होता है कि फिर वो एब्सेंट रहते हैं। जब बीमार ज़्यादा रहते हैं, रिकवर जल्द नहीं हो पाते, तो स्कूल में भी मोस्टली फिर वो एब्सेंट रहते हैं। ठीक है? ये तमाम जो वजह है वो है पुअर डाइट की। ठीक है? ग़िज़ाइयत और तालीमी कारकर्दगी पे अगर हम बात करें, तो इब्तिदाई बचपन में बच्चों की ग़िज़ाइयत पर नज़र रखना ज़रूरी है, क्योंकि ये मुस्तक़बिल में उनकी तालीमी कारकर्दगी पर भी असरअंदाज़ होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल कि मदर फ़ीड से जो है ना IQ में इज़ाफ़ा होता है बच्चे की। आयरन की कमी ज़हनी सलाहियत और तालीमी कामयाबी को मुतासिर करती है। नाश्ता करने वाले बच्चे इम्तिहान में बेहतर नंबर रहते हैं, ठीक है? उनकी प्रोग्रेस अच्छी रहती है, ठीक है? इसी तरह से अगर हम देखें कि बच्चे मुतवाज़िन ग़िज़ा क्यों नहीं लेते?
تو ایک وجہ تو اس میں آ جاتی ہے مالی مسائل کی، کہ اگر گھرانہ بہت غریب ہو تو وہ صرف فری کھانے پر انحصار کر سکتا ہے یا سستی غذا جیسے فاسٹ فوڈ کو ترجیح دے سکتا ہے، جو بعد میں صحت کے مسائل پیدا کرتا ہے۔ یا پھر دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ بچوں کی جو ہے نا چن چن کر کھانے کی عادت ہوتی ہے، وہ بہت پکی سے ہوتے ہیں کہ اگر بچے کھانے میں نخرے کریں تو والدین جلدی سے جو ہے آسان کھانا جیسے نوڈلس یا نگٹس دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ہے غیر متوازن غذا ہے پھر بچے کے لیے۔ تو یہ جو ریزنز ہے نا، یہ ہے کہ اس کی وجہ سے بچے متوازن غذا نہیں لے پاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جنک فوڈ کی ایڈکشن پہ بات کریں تو اگر بچوں کو جنک فوڈ کی عادت ہو جائے نا، اگر وہ اس کے ایڈکٹ ہو جائیں تو انہیں جو ہے نا صحت مند کھانا کھلانا مشکل ہو جاتا ہے۔ جنک فوڈ بنانے والی جو کمپنیز ہے خاص کیمیکل استعمال کرتی ہیں تاکہ وہ کھانے کا نا ایڈکٹ بنا لیں کسی کو بھی، ٹھیک ہے؟ تو ایک تو نا اب یہاں پر بات ہے کہ لٹریسی کی کمی، کہ اگر والدین کو صحیح غذائیت کی معلومات نہ ہو یا کھانے پکانے سے نہ واقف ہو تو بچوں کو صحت مند کھانا فراہم کرنا ان کے لیے بھی مشکل ہے، ٹھیک ہے؟ یا اس میں پھر ایک اور چیز آ جاتی ہے فوڈ الرجیز، کے اگرچہ الرجیز کی وجہ سے مکمل غذائیت رکتی نہیں ہے لیکن اسے حاصل کرنا جو ہے ضرور مشکل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر کسی بچے کو فوڈ الرجیز ہے تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے پراپر نیوٹریشن حاصل کرنا تھوڑا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ بات کرتے ہیں کہ غذائیت بچوں کی نشو و نما کو کیسے متاثر کرتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو ذہنی نشو و نما کی بات کریں تو 2010 کی ایک تحقیق کے مطابق 2 سالہ بچے جنہیں مکمل غذائیت نہیں ملی ان میں اسکول فیل ہونے یا دیر سے اسکول شروع کرنے کا خطرہ جو ہے وہ 16% تک زیادہ تھا، ٹھیک ہے؟ جذباتی نشو و نما کی طرف بات کریں تو کیلشیم جیسے معدنیات جذباتی نشو و نما کے لیے اہم ہے۔ غذائیت کی کمی والے بچوں میں آٹزم، ڈپریشن یا انزائٹی کا خدشہ جو ہے یہ زیادہ ہوتا ہے، صحیح ہے؟ اور اگر بیہیویئر ڈیولپمنٹ کی بات کریں تو زندگی کے ابتدائی 2 سال اگر بچے کو مناسب غذا نہ ملے تو وہ بیزار، کم متحرک اور دوسروں سے الگ رہنے والا ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو اس طرح سے جو ہے یہ نیوٹریشن بچوں کی ڈیولپمنٹ کو متاثر کرتی ہے۔ نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں کہ بچوں کی نشو و نما میں غذائیت کی کیا اہمیت ہے۔ غذائیت کی کمی سے بچے جو ہے وہ سٹنٹڈ گروتھ یعنی اپنی عمر کے لحاظ سے چھوٹے قد کا شکار ہو جاتے ہیں اور ان کے جسم اور دماغ جو ہے وہ مکمل نشو و نما نہیں پاتے، ٹھیک ہے؟ ویسٹنگ یعنی وزن کی غیر معمولی کمی بھی غذائی قلت، بیماری، گندے پانی یا صفائی کی کمی سے ہو سکتی ہے اور اکثر ایمرجنسی حالات میں دیکھنے میں آتی ہے۔ پہلے 6 ماہ میں صرف مدر فیڈ پہ ہی بچے کو رکھنا بے حد ضروری ہے کیونکہ یہ مکمل غذائیت دیتا ہے، دماغ کی ڈیولپمنٹ میں مدد کرتا ہے، بیمار ہونے سے بچاتا ہے، امیون سسٹم اسٹرانگ کرتا ہے اور مستقبل میں موٹاپے یا ڈائبٹیز جیسی بیماریوں سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ تو اگر آج کے اس لیکچر کو میں آپ کے لیے کنکلیوڈ کر دوں تو اس پورے لیکچر کا خلاصہ یہ ہے کہ بچوں کی صحت مند نشو و نما جسمانی، ذہنی، جذباتی اور سماجی جو ڈیولپمنٹ ہے ان کا گہرا تعلق ان کی خوراک اور غذائیت سے ہے، ٹھیک ہے؟ ارلی چائلڈہڈ میں متوازن اور صحت بخش غذا نہ صرف بچوں کی نشو و نما کو بہتر بناتی ہے بلکہ ان کی تعلیمی کارکردگی، بیماریوں سے بچاؤ اور معاشرتی رویے پر بھی پازیٹیو افیکٹس ڈالتی ہے۔ دوسری جانب جو ہے خراب غذائی عادات جیسے فاسٹ فوڈ کا زیادہ استعمال، مالی مسائل، والدین کی لا علمی یا بچوں کا چن چن کر کھانا ان کی نشو و نما میں رکاوٹ پیدا کر سکتا ہے، اس لیے والدین یا جو بھی کیئر گیور ہے اس کا یہ فرض ہے کہ وہ بچوں کو صحت مند کھانے کی عادات سکھائیں، متوازن غذا مہیا کریں اور خود بھی اچھی مثال بن کر بچوں کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ آج کا لیکچر بھی کمپلیٹ ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ لیکچر آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ بہت آسان انداز میں اپنے لیکچر تیار کرنے کی میں پوری کوشش کرتی ہوں تاکہ امپورٹنٹ جو پوائنٹس ہیں نا وہ آپ کو یاد رہیں اور کانسیپٹس کلیئر ہوں۔ دیکھیے آپ کے کانسیپٹس کلیئر ہوں گے نا تو آپ کے پاس چاہے شارٹ کوسچن آئے چاہے لانگ کوسچن آئے، ٹھیک ہے، آپ اسے ایزیلی کمپلیٹ کر سکیں گے۔
ٹھیک ہے، اور اپنے ورڈز میں آپ کچھ بھی لکھیں گے نا کانسیپٹ سے ریلیٹڈ، آپ کوئی بھی اپنے ورڈز میں جسٹیفیکیشن دیں گے کسی بھی کوشچن کی، تو یہ ہے کہ آپ کو مارکس اس کے اچھے ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ EC 202 کی تمام MCQs بھی میرے چینل پہ اپلوڈیڈ ہے، آپ وہ بھی وزٹ کیجیے گا تاکہ آپ کی فائنل ٹرم کی پریپریشن بہت اچھے سے ہو سکے۔ ٹھیک ہے جی، چینل اگر ابھی تک آپ نے میرا سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اسے لازمی سبسکرائب کر لیجیے گا اور اسے اپنے خالہ اسٹوڈنٹس تک بھی ضرور پہنچائیے گا۔ اگر آپ کی کوئی کیوریز ہو، کوئی فیڈ بیکس ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، میں پوری کوشش کروں گی کہ جلد از جلد آپ کو رسپانس دے سکوں۔ اپنے نیکسٹ لیکچر کے ساتھ انشاءاللہ تعالی میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔